اس کی بیگ پہ ہونا چاہیے. فوٹوگرافی کو ذریعہ معاش بنانا کیسا ہے اور شادی بیاہ میں کس حد تک ویڈیو اور فوٹوگرافی کروا سکتے ہیں؟ فوٹوگرافی کے اوپر تو اب میرے بھائی کوئی ایسا اختلاف اس طرح نہیں رہا. فوٹوگرافی میں وہ منظر جو عام حالت میں دیکھنا حرام ہے وہ فوٹوگرافی میں بھی حرام ہے. اگر کوئی بیہودہ تصویریں بناتا ہے اور اسی طریقے سے جو ہے وہ مرد و عورت کا اختلاط ہے اور وہ ویڈیو جو ہیں وہ فیملی ویڈیوز نہیں رہتی ہیں باہر تک جاتی ہیں, وہ تو یقیناً غلط ہے. باقی اگر یعنی شادی بیاہ کی ویڈیو جو ہے وہ یعنی چند انہی لوگوں تک رہتی ہیں کہ جو رشتہ دار ہیں اور آپ اس کو نیٹ کے اوپر نہیں چڑھاتے اور خطرہ نہیں ہے لیک ہونے کا, پھر تو معاملہ الگ ہے. اس طریقے سے میاں بیوی بھی مطلب اینیورسری کے اوپر ایک تصویر بنا لیتے ہیں اور بنا کے وہ اپنے پاس البم میں لگا لیتے ہیں, وہ تو ٹھیک ہے, لیکن اب وہ جناب نیٹ کے اوپر اس کی وہ ٹکٹ چلنے شروع ہو جاتے ہیں پھر تو غلط ہے. یا فیس بک کے اوپر کوئی تصویریں اس قسم کی اپنی فیملی کی شیئر کرواتا ہے, وہ تو بالکل غلط ہے. اور مرد و عورت کا اختلاط بھی ہونا اور اس بنیاد کے اوپر یہ جو کچھ تماشے ہو رہے ہوتے ہیں یہ تو بالکل غلط ہے جی.